سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے۔ حضور الحمدللہ یہ کلام، یہ پچھلا رمضان گزرا ہے، یہ ایک کلام میں نے رمضان ٹرانسمیشن میں 14 چینل پہ پڑھا ہے اور مجھے بہت ہی اس کلام سے پیار ہے۔ میں اگلا شعر جو دینے جا رہا ہوں، ثنا خان مہمان، ثنا خان بھی میرے اسٹیج کی زینت ہیں اور ہمارے ضلع علیہ کے معروف ثنا خان میرے اسٹیج کی زینت ہیں۔ آپ پڑھے لکھے آباد تشریف فرما ہیں، کائنات کا بڑا شعر پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ شب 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 رات کو کہتے ہیں، یہ شب ہے خادمہ ان کی، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت۔ حضور پڑھے لکھے آپ اپنے علم پہ بڑا ناز کرتے ہیں، کوئی پڑھا لکھا کھڑا ہو کے کہہ سکتا ہے آپ نے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا ہے؟ میں اس پہ دلیل دے رہا ہوں۔ صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں، کشف کنسو حبیب اسلی کہتے ہیں، اور جسے گونگا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے، ارے ہم اسے اپنے یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا ناکر ہے، یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت ہے۔ اور آپ میں سے جو جو چاہتا ہے، جو جو جنت کا متلاشی بیٹھا ہے، وہ دونوں ہاتھ بلند کر کے بولے سبحان اللہ۔ چلو تم حوض کوثر پر یا جنت کے باغیچوں میں، چلو تم حوض کوثر پر یا جنت کے باغیچوں میں، طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت، طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت ہے۔ اور نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی، ستارے ہیں گواہ عرض و سما ان کی وراثت، ستارے ہیں گواہ عرض و سما ان کی وراثت ہے، کرم ان کی وراثت ہے، دعا ان کی وراثت ہے، سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے۔ صرف لفظوں پہ غور نہیں کرنا بلکہ غور بھی کرنا ہے اور ساتھ میں سبحان اللہ بھی کہنا ہے۔ اگر آپ کو شعر پسند آئے، سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، سخا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، سخا ان کی وراثت ہے، علی کے ہیں یہ گھر والے، وفا ان کی وراثت ہے۔ اور انجمن غلامان آل رسول ولایت کمیٹی کے ممبران اور صدور اور جنرل سیکرٹری یہاں پہ تشریف فرما ہے، یہ شعر میں ان کی نظر کر رہا ہوں کہ یہ شب ہے خادمہ ان کی، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ شب ہے خادمہ ان کی، سویرا ان کا نوکر ہے، یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت، یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت ہے۔ اور یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، یہ پتھر مارنے والوں سے بھی بدلہ نہیں لیتے، کرم ان کی وراثت ہے، دعا ان کی وراثت ہے، اور وہ ہستی ہو
پوچھا کہ وہ زہرا ہو کہ زینب ہو وہ ہستی ہو خدیجہ جی وہ زہرا ہو کہ زینب ہو گواہ قدسی ہیں لوگوں حیا ان کی وراثت گواہ قدسی ہیں لوگوں اب آپ کیا سنتے ہیں گواہ قدسی ہیں لوگوں حیا ان کی وراثت ہے اور نہ دو اے کوفی او دانا کہ بارش مانگ لو رب سے یہ مانگے تو ابھی برسے خطا ان کی وراثت یہ مانگے تو ابھی برسے خطا ان کی وراثت ہے اور نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی ستارے ہیں گوا عرض سبا ان کی وراثت ستارے ہیں گوا عرض سما ان کی وراثت ہے کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے وفا ان کی وراثت ہے وفا ان کی وراثت ہے کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے عطا ان کی وراثت ہے سخا ان کی وراثت ہے اور علی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے سخا ان کی وراثت ہے عطا ان کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے اور اہل سٹیج اور اہل پنڈال جو شاعری سے محبت کرنے والے لوگ بیٹھے ہیں یقیناً یہ جو شعر پیش کر رہا ہوں آپ ایسا شعر پیارا جو لکھا ہوا ہے آپ پہلی مرتبہ سماعت کر رہے ہوں گے یہ شب ہے خادمہ ان کی یہ شب ہے خادمہ ان کی یہ شب ہے خادمہ ان کی سویرا ان کا نوکر ہے میں نے اپنا عقیدہ پیش کیا ہے اگر آپ کا عقیدہ بھی یہی ہے تو پھر دونوں ہاتھ بلند کر کے بولنے سبحان اللہ یہ شب ہے خادمہ ان کی سویرا ان کا نوکر ہے یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کشف کنسو حبیب ازلی کہتے ہیں اور جسے ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ارے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں بس یہ شب ہے خادمہ ان کی سویرا ان کا نوکر ہے یہ جب چاہے اثر کر دے ضیاء ان کی وراثت ہے اور وہ ہستی ہو خدیجہ کی ہو زہرا ہو کہ زینب ہو وہ ہستی ہو خدیجہ کی وہ زہرا ہو کہ زینب ہو گواہ قدسی ہے لوگوں حیا ان کی وراثت گواہ قدسی ہے لوگوں حیا ان کی وراثت ہے اور ٹائم کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آخری شعر مقتا پیش کر رہا ہوں کہ نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی ستارے ہیں گوا عرض و سما ان کی وراثت کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے ستارے ہیں گواہ عرض و سما ان کی وراثت ہے کرم ان کی وراثت ہے دعا ان کی وراثت ہے علی کے ہیں یہ گھر والے وفا ان کی وراثت ہے وفا ان کی وراثت ہے وفا ان کی وراثت ہے